शलोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों, कैसे हैं आप। आज आप देख रहे हैं कि मैं धुंधला नज़र आ रहा हूँ और मेरे जो दो बहुत अजीज़ हैं वो आपको साफ नज़र आ रहे हैं। मेरे जो दाएं हाथ पर हैं वो मेरे दादाजी हैं जिनको हम बड़े पापा जी कहते थे, और जो मेरे बाएं हाथ पे हैं मेरे वालिद साहब, इन्हें हम डैडी जी कहते थे। दादाजी कहते थे, पापा जी कहा करते थे, जब कोई तुम्हारे खेतों में से लकड़ी चुरा कर ले जाए जलाने के लिए तो उसके घर तक पहुंचो। जैसे वो मुहावरा है ना, बुरे के घर तक पहुंचो, क्योंकि वो ये समझते थे कि यही सही इंसाफ है। जबकि डैडी जी कहते थे, जब कोई तुम्हारी कमीज़ की तारीफ़ करे, सूट की तारीफ़ करे, तो उसको उतार कर दे दो, क्योंकि उसको अच्छा लगता है और उसको उसकी ये ख्वाहिश है। अब मैं ये कहता हूँ और इसकी गहराई में जाता हूँ कि इंसान के अंदर वो एहसास हो कि अगर किसी ने चोरी की है तो इसका मतलब है उसको ज़रूरत होगी। अगर उसने आपसे उसकी तारीफ़ की है तो हो सकता है उसको कितना अच्छा लगता और वो खुद ना ले सकता हो, ये भी हो सकता है। तो एहसास जो है इंसान के अंदर, आज हम उसकी बात करेंगे। खुदाम यीशु मसीह ने इसको आज के कलाम में पेश किया है। हम छठे इतवार में साल यक्कम में हैं, मत्ती की मुक़द्दस मत्ती की इंजील है, उसका 5वां बाब 17वीं से 37वीं आयत तक। यहाँ याद रहे कि हमने पिछले हफ्तों में मुबारकबादियों का जिक्र किया था। फिर खुदा यीशु मसीह ने कहा तुम ज़मीन का नमक हो, और फिर ये भी कहा कि तुम दुनिया का नूर हो। और इसलिए खुदा यीशु मसीह ने आज की तिलावत में ये बात इस तरह की है। आइए पहले तिलावत सुनते हैं, फिर उसके बाद इस पर गौर करेंगे। ये ख्याल मत करो कि मैं तौरात या सहाफ़े अंबिया को मनसूख करने आया हूँ। मनसूख करने नहीं, बल्कि पूरा करने को आया हूँ। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक आसमान और ज़मीन टल ना जाएं, शरीयत का एक नुक्ता या एक शोशा हरगिज़ ना टलेगा, जब तक सब कुछ पूरा ना हो जाए। बस जो कोई इन छोटे से छोटे हुक्मों से एक को मनसूख करे, वो ऐसा ही लोगों को सिखाए, वो आसमान की बादशाही में सबसे छोटा कहलाएगा। लेकिन जो अमल करे और सिखाए, वही आसमान की बादशाही में बड़ा कहलाएगा। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अगर तुम्हारी रास्ती फकियों और फरीसियों की रास्ती से ज़्यादा ना हो तो तुम आसमान की बादशाही में हरगिज़ दाखिल नहीं हो सकते। तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून मत कर, और जो कोई खून करे अदालत में सज़ा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ, जो कोई अपने भाई पर गुस्सा हो अदालत में सज़ा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को राका कहे वो अदालत आलिया में सज़ा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहे वो जहन्नम की आग का सज़ावार होगा। बस अगर तुम कुर्बानगाह के पास अपनी नज़र लेकर जाओ और वहाँ तुम्हें याद आए कि तुम्हारे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो अपनी नज़र कुर्बानगाह के सामने छोड़कर चला जा। पहले अपने भाई से मेल कर, तब आकर अपनी नज़र गुजरान। जब तक तू अपने मुदई के साथ राह में है, जल्द उससे मेल कर, ताना हो कि मुदई तुझे मुनसिफ के हवाले करे और मुनसिफ तुझे प्याद दे के सपुर्द करे और तू कैद खाने में डाला जाए। मैं तुमसे सच कहता हूँ, जब तक तू कौड़ी कौड़ी अदा न करे, वहाँ से हरगिज़ ना छूटेगा। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था, तू ज़ना मत कर। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ, जो कोई शहवत से किसी औरत पर निगाह करे, वो अपने दिल में उसके साथ ज़ना कर चुका। बस अगर तुम्हारी दाहिनी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल डाल और अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे अज़ा में से एक का जाता रहना तेरे लिए इससे बेहतर है कि तेरा सारा बदन जहन्नम में डाला जाए। अगर तेरा दाहिना हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल और अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे अज़ा में से एक का जाता रहना तेरे लिए इससे बेहतर है कि तेरा सारा बदन
जहन्नम में डाला जाए। ये भी कहा गया था कि जो कोई अपनी बीवी को छोड़े उसे तलाकनामा लिख दे। पर मैं तुमसे ये कहता हूँ, जो कोई अपनी बीवी को हराम करी के सिवा किसी और वजह से छोड़ दे, उससे ज़ना कराता है, और कोई उस बीवी छोड़ी हुई से ब्याह करे तो वो ज़ना करता है। फिर तुम सुन चुके अगलों से कहा गया था कि तू झूठी कसम ना खा, बल्कि अपनी कसमें खुदावंद के लिए पूरी कर। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ, हरगिज़ कसम ना खाना, ना तो आसमान की क्योंकि वो खुदा का तख्त है, और ना ज़मीन की क्योंकि उसके पाँव की चौकी है, और ना यरूशलेम की क्योंकि वो शाह अज़ीम का शहर है, और ना अपने सर की कसम खा क्योंकि तू उस एक बाल को सफ़ेद या स्याह नहीं कर सकता। मगर तुम्हारा कलाम हाँ हाँ ही हो, तुम्हारी नहीं नहीं, क्योंकि जो इससे ज़्यादा है सो बदी से है। इंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारी तमाम ख़ताएं माफ़ की जाएं। आज की तिलावत थोड़ी सी मुश्किल है। मुश्किल इसलिए है क्योंकि उसमें 6 जो कुछ आगे जो हैं अगले हफ्ते में आएंगे वो हमने नहीं पढ़े। आज हमने 4 जो हैं एंटीथीसिस उनको कहते हैं कि एक पेश किया जाता है, एक बाकायदा हुक्म पेश किया जाता है और उसके उलट। तो यहाँ ये बात को याद रखना बहुत ज़रूरी है कि जो यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ है कातालेहो, मनसूख करना, उसको ऐसे बयान किया जैसे खुदा यीशु मसीह उसको ख़त्म करने के लिए आए हैं, जबकि खुदा यीशु मसीह ने उस बात को वाज़े किया है कि वो उसको मुकम्मल करने के लिए आए हैं, कामलियत देने के लिए आए हैं, उसमें वो एहसास पैदा करने के लिए आए हैं। जैसे मैं कह रहा था कि सुना गया था, हमारे बुज़ुर्ग कहा करते थे, और अब खुदा यीशु मसीह जब ये कहते हैं तो वो याद दिलाते हैं कि देखो जो कहा गया था वो गलत नहीं था, जो मेरे पापा जी कहते थे वो गलत नहीं था, जो मेरे डैडी जी कहते थे वो गलत नहीं था, लेकिन उस एहसास को और गहरा करना ये और अच्छी बात है। और जब तुम इस बात में आगे जाओगे तो तुम हकीकी जो रूह है, तौरात की जो रूह है, उसके अंदर तक पहुंच सकोगे और उसको समझ सकोगे, और यही खुदा यीशु मसीह का काम है। ज़बूर 71 ब्रैकेट में जो है वो 72 है, उसकी 9वीं और 10वीं आयत में मसीहा का जो तसव्वुर पेश किया गया है वो इतना ज़बरदस्त किस्म का है कि लोग उसका इंतज़ार कर रहे थे कि वो कामयाबी और खुशहाली लेकर आएगा। और बहुत सारे जो मुख्तलिफ़ लोग हैं उनका मुख्तलिफ़ मसीहा का तसव्वुर था। जैसे मुक़द्दस पतरस और उसके साथ कुछ ऐसे शागिर्द थे, उनका ख़्याल था कि जब मसीहा आएगा तो वो रोमियों को वहाँ से निकाल देगा, इस पाक सरज़मीन से, वादा की हुई सरज़मीन से उसको साफ़ कर देगा, उनको निकाल देगा। जो फ़की फ़रीसी थे उनका ख़्याल था कि जो तौरात है उसको बाकायदा अहकामात को वो मुकम्मल करेगा, उनको आगे चलने में बाकायदा उसमें अपना हाथ डालेगा। और फिर जो सदूकी थे वो समझते थे कि जो लतूरिया है उसमें मसीहा जो है उसको मुकम्मल कर देगा। तो इन मुख्तलिफ़ बातों को देखते हुए खुदा यीशु मसीह ने इसको बिल्कुल इसके उलट कर दिया कि उसके एहसास के अंदर जाओ, जो मसीहा आएगा वो कामयाबी या दूसरों पर हुक्म चलाने के लिए नहीं आएगा, वो इंसान के अंदर वो एहसास पैदा कर देगा कि तुम एक दूसरे के साथ मिलकर एक दूसरे के अंदर खुदा की शबीह को ढूंढो। जब उसको ढूंढोगे तो वो उसकी बादशाही कहलाएगा। तो इस वजह से खुदा यीशु मसीह जब कहते हैं कि तुम सुन चुके हैं अगलों से कहा गया था खून मत कर, अब ये, और फिर उन्होंने कहा लेकिन मैं ये कहता हूँ, ये जो लेकिन का लफ्ज़ है वो इस्तेमाल नहीं किया गया, ये इसकी जगह है और मैं कहता हूँ, अलबत्ता मैं कहता हूँ, मैं इसकी गहराई में लेकर जाना चाहता हूँ, क्योंकि खुदा यीशु मसीह तौरात के ख़िलाफ़ नहीं थे, उसके मुखालिफ नहीं थे, उसको गहराई में लेकर जाना चाहते हैं। और वो बताते थे कि
یاد رہے کہ تکوین کی کتاب جو ہے اس کا 9واں باب اس کی 5ویں اور 6ٹھی آیت میں وہاں لکھا گیا ہے، کیونکہ میں تمہارا خون ہر ایک جنگلی جانور سے اور ہر ایک آدمی کے ہاتھ سے طلب کروں گا، اس آدمی سے بھی جو اپنے بھائی کو مار ڈالے میں آدمی کی جان طلب کروں گا۔ جو انسان کا خون بہائے انسان ہی سے اس کا خون بہایا جائے گا، کیونکہ خدا کی صورت پر انسان کو بنایا گیا۔ یہ بات جو ہے نا، خدا یسوع مسیح اس کو واپس لے کر آنا چاہتے ہیں۔ یاد رہے کہ اگر تم نے انسان کو مارا ہے، اس کو قتل کیا ہے، خون مت کر اس کو قتل کیا ہے، تو تم نے خدا کی شبیہ کو مارا ہے۔ خدا اس میں مجسم ہے، خدا نے اپنی شکل، اس کی صورت اس میں ڈال دی ہے، اور تم نے اس کو مار دیا۔ یہ یاد رہے کہ اس زمانے میں جو فرعون اور جو بادشاہ تھے وہ اپنا مجسمہ بنواتے تھے اور اس کے ذریعے سے یاد دلواتے تھے۔ خدا نے اپنا مجسمہ جو ہے وہ انسان کو بنایا ہے، اس میں اس کو جسم دیا ہے، مجسم کر دیا ہے۔ اس لیے خدا یسوع مسیح اس کو اس طرف لے کر جانا چاہتے ہیں کہ جب اس کی گہرائی میں کہ خدا کی شبیہ ہو، اور تمہیں یہ حق نہیں کہ خدا کی شبیہ کو، تم بھی خدا کی شبیہ ہو، اور وہ بھی جو سامنے ہے تمہارے وہ بھی خدا کی شبیہ ہے، اس لیے تمہیں یہ حق نہیں ہے کہ اس کو قتل کرو، اس کو مار ڈالو، اس کا خون کر دو۔ پھر اس کے آگے چل کر تھوڑی کہتے ہیں، بس اگر قربان گاہ کے پاس تو اپنی نظر لے کر جائے اور تجھے یاد آئے۔ یہاں یہ یاد دلانا بہت ضروری ہے کہ جو سیکریفائز ہے، جو قربانی ہے، وہ کسی کو لے کر، کسی جانور کو یا خود اپنے آپ کو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ کچھ چیز کو دینا، بلکہ یہاں اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے قریب ہونا، خدا کے قریب ہونا۔ اور یہاں یہ یاد دلایا گیا ہے کہ جب تو خدا کے قریب ہونا چاہتا ہے تو کیسے ممکن ہے کہ اس کی شبیہ سے تجھے کچھ تکلیف ہے، بلکہ یہ ہے کہ تجھے یاد آئے کہ میرے بھائی کو مجھ سے کچھ شکایت ہے، یعنی میرے بھائی کو مجھ سے میں نے کچھ غلط کیا ہے، تو میں کیسے ایک خدا کی شبیہ کو شکایت کا موقع دے سکتا ہوں؟ تو خدا یسوع مسیح کہتے ہیں یہ آپ جو خدا کے قریب ہونا چاہتے ہیں پہلے انسان کے قریب ہو جائیے۔ اور یہ مقدس یوحنا اپنے پہلے خط میں وہ کہتے ہیں، اس کا 4 باب ہے، اس کی 20ویں آیت میں وہ کہتے ہیں، اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے دشمنی رکھتا ہو تو جھوٹا ہے، کیونکہ اگر وہ اپنے بھائی سے جس کو دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا تو خدا جس کو نہیں دیکھا کیوں کر محبت رکھ سکتا ہے؟ اور ہم نے اس سے یہ حکم پایا، جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھتا ہے۔ تو یہ بات خدا یسوع مسیح گہرائی میں لے کر جانا چاہتے ہیں، جب کہتے ہیں نا خون مت کر، اور پھر اس کو کہتے ہیں کہ اس کی جو سٹیجز بتاتے ہیں کہ اس کو بے وقوف کہنا، یعنی وقوف کے بغیر آپ ایک خدا کے تصور کو، ایک اس کی امیج کو، اس کے مجسمے کو، اس کی جسم دی ہوئے ایک شخص کو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اندر عقل نہیں، آپ احمق ہیں۔ یہ ایک، اور اس کے ساتھ آپ اپنے آپ کو جہنم میں ڈال رہے ہو۔ یہ یہاں یہ بات جو ایک اور ضروری ہے کہ جہنم جو ہے وہ جو ہم سمجھتے ہیں نا مرنے کے بعد جب ہم آگ میں ڈال دیے جائیں گے اور وہ گرم تیل کی کڑھائی وغیرہ وغیرہ، اس کی بات نہیں کر رہے۔ یہاں جو بات ہے، ایک مثال دیتا ہوں، جو فلپینز میں ہے ایک اسموکی ماؤنٹین ہے، وہاں پر گندگی، کوڑا جو ہے وہ پھینک دیتے ہیں، اور کوڑا پھینک کر وہاں پر اس کو ہمیشہ آگ لگی رہتی ہے، اور اس کو اسموکی ماؤنٹین کہتے ہیں۔ تو یروشلم میں بھی ایک ایسی جگہ تھی جہاں پر لوگ کوڑا جا کر پھینکتے تھے، اور وہاں پر ہمیشہ، تو خدا یسوع مسیح کہتے ہیں اپنی زندگی کو کوڑے میں مت پھینک دو، اس جہنم میں۔ اس کا نام جنہ تھا، اس کو اس لیے اس کو کہا گیا ہے کہ وہاں مت اپنے آپ کو پھینک دو، اپنے آپ کو، اپنی جو ہے نا آپ کے اندر خدا نے وہ رتبہ دیا ہے، اس کو پہچانو، اس کو دیکھو۔ اور اسی طرح خدا یسوع مسیح کہتے ہیں، آگے چل کر کہتے ہیں، تم نے سنا تھا کہ زنا مت کر،
اور لیکن یہاں پر خدا یسوع مسیح کہتے ہیں میں تمہیں ضمیر کے اس اندر کے حصے میں لے کر جانا چاہتا ہوں جہاں تمہیں اس بات کا امتحان دینا ہے کہ تم کرنا کیا چاہتے ہو، تمہاری خواہش کیا ہے، کیا تم انسان کو خدا کی طرح دیکھتے ہو یا صرف اور صرف اپنی جسمانی خواہش کے لیے، اس کو اپنا پورا کرنے کے لیے اس کو دیکھتے ہو۔ پھر اس نے ذکر کیا ہے طلاق کا۔ اس سے پہلے انہوں نے ذکر کیا کہ اگر تمہارا ضمیر تمہیں اس طرف لے کر جا رہا ہے، اس راستے پر لے کر جا رہا ہے، تو تمہارے اندر شاگرد ہوتے ہوئے، کیونکہ تم زمین کا نمک ہو، تم نور ہو، تمہارے اندر یہ طاقت ہو، یہ قوت ہو کہ وہیں پر اس کو کاٹ ڈالو، وہیں پر اس کو ختم کرو، یہ تمہارے اندر طاقت ہونی چاہیے۔ اور پھر جو آگے چل خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہا گیا تھا کہ طلاق کے بارے میں کہا اپنی بیوی کو چھوڑے، اسے طلاق نامہ لکھ کر دے۔ تو یہاں پر ایک اور بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ جو عبرانی زبان کا لفظ ہے وہ ہے گاف اور تے، گامل اور تحت، دو جو لفظ ہیں ان کو ملا کر جو طلاق کا نامہ ہوتا تھا اس کو کہتے تھے۔ تو کلام مقدس میں، پورے کلام مقدس میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جو ان دو جو حرف ہیں ان کو، جیسے مثال کے اس کو کہتے ہیں گہتت، گہتو، ایسے وہ گاف اور تے دو علیحدہ علیحدہ لفظوں میں بھی ایک ساتھ نہیں آئے کلام مقدس میں۔ اتنا انہوں نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ طلاق کا جو لفظ ہے وہ بھی نہ، وہ ایک ہوتا تھا ڈاکیومنٹ ہوتی تھی، ایک ہوتا تھا جس کو وہ لکھ کر دیتے تھے تاکہ جو عورت ہے اس کے حقوق پر بات کی جا سکے، اس کو حقوق ملے۔ کیونکہ کیا ہوتا تھا، اگر کسی خاوند نے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا، اور طلاق بہت آسانی سے ہو سکتا تھا اس وقت، اگر اس نے کھانا اچھا نہیں پکایا پھر بھی طلاق ہو سکتا تھا، تو وہ حضرت موسیٰ نے کہا تھا کہ اس کو لکھ کر دو۔ اگر لکھ کر نہ دیا اور اس نے کسی اور کے ساتھ شادی کر لی تو تم اس پر زنا کا الزام لگا کر اس کو سنسار کرنے کے لیے بھی پیش، اس لیے اس کے حق کو بچانے کے لیے حضرت موسیٰ نے کہا کہ بہتر ہے کہ آپ اس کو ایک یہ کاغذ کا ٹکڑا لکھ کر دے دیں۔ آگے چلتے ہیں جس میں بات کرتی ہے جھوٹی قسم کی۔ یہ جھوٹی جو قسمیں تھی، کب وہ قسم لے سکتے تھے، اٹھا سکتے تھے؟ قسم اس وقت لے سکتے تھے جب کوئی شخص جو ہے اپنا جانور یا کوئی اور ایسی چیز کسی دوسرے شخص کے پاس چھوڑ کر گیا ہو، اور اس دوران میں اگر وہ جانور مر گیا یا وہ چیز کھو گئی تو وہ خدا کو حاضر ناظر کر کے کہتا تھا کہ میں خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ میں نے اس میں میرا ہاتھ نہیں، یا میں نے نقصان نہیں آپ کو پہنچایا۔ تو اس صورتحال میں، لیکن جب وہ یہ اسرائیل قوم جو ہے وہ غلامی میں چلے جاتے ہیں تو وہاں پر اس بات کا انہوں نے بہت ناجائز فائدہ اٹھایا، اور بار بار لوگ اس بات کو استعمال کرتے تھے۔ اور یہاں کیا ہے کہ جو اعتقاد ہے، جو انسان کا بھروسہ ہے، یقین ہے، وہ دوسرے سے اٹھ جاتا ہے۔ اس لیے آپ بار بار خدا کو اس میں شامل نہیں کر سکتے، کیونکہ ایک تو پھر وہ جو اس کی مثالیں دی گئی ہیں کہ آپ اپنے سر کے بال کو بھی، وہ بھی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ اس کو سفید یا سیاہ کر سکو۔ آج کل تو ہو سکتا ہے آپ جائیں وہ ہیئر ڈریسر کے پاس، وہ آپ کو کالا یا سفید کر سکتے ہیں، لیکن یہاں اس کا مطلب یہ ہے کہ تو وہ تمہاری ملکیت نہیں ہے، تمہیں خدا کی طرف سے وہ تحفہ دیا گیا ہے، اس کو دھیان سے رکھو، اس کو پاک رکھو۔ اور یہ بات بہت ضروری ہے کہ کیسے آپ ایک دوسرے کے ساتھ، کیونکہ جو دوسرا انسان ہے وہ ہمیشہ خدا کی شبیہ کے طور پر آپ کے سامنے ہونا چاہیے۔ تو جب یہ ہمارے سامنے باتیں آئیں گی تو ہم جو شریعت کی جو بات ہے، صرف اور صرف اس کو ہم احکامات سمجھ کر نہیں، بلکہ دوسرے شخص کو خدا کی شبیہ سمجھ کر اس سے پیار کریں گے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں آئینے کے سامنے کر رہا ہوں، اس کا بھی مطلب ہے کہ آپ کے سامنے جو کھڑا ہے، انسان کھڑا ہے، وہ خدا کا
خدا کی طرف سے آپ کے سامنے آئینہ ہی ہے. وہی روح جو اس میں ہے وہی روح آپ میں ہے. خدا کا روح تم میں اور مجھ میں ایک ہی ہے. تو اس لیے خدا یسوع مسیح ہمیں دعوت دیتا ہے کہ کیسے اس روح کو اپنے اندر جگاؤ، اس کو زندہ رکھو، اور اس کے مطابق جو ہے تورات کے اندر، اس کے اندر جو احکامات ہیں اس کے اندر گھس کر اپنے احساس کو زندہ کرو. اور یاد رکھو کہ جو ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے وہ صحیح کرتے تھے، لیکن خدا یسوع مسیح اس کو اور گہرائی میں لے کر جانا چاہتے ہیں. میری آپ کے لیے اور میرے لیے دعا ہے کہ ہم جب ملیں تو ایک دوسرے کو ایسے ملیں جیسے ہم خدا کی شبیہ کو مل رہے ہیں. شالوم پیارے بھائی بہنوں.